ठीक है मैम, जैसे आपको इजी लगता है वैसे करें। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आगाज करते हैं। पारा नंबर 4 है, रुकू नंबर 4 है और आयत नंबर 121 सूरह आले इमरान चल रही है। वाइद, और जब गदौता सुबह सवेरे निकले तुम, यानी कि तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बात की जा रही है। बिन आहली का, अपने घर वालों से। मिन की वजह से आहली की नीचे जेर आई है। का मतलब होता है तुम, ठीक है, अपने घर वालों से तुम। का तस्नीया और जमा क्या है, जल्दी से बताइएगा। का तस्नीया और माकुम जमा। माकुम जी, बारिकल्लाह फीक। तो बव्विउ, तुम मुतय्यन कर रहे थे, तुम बिठा रहे थे उनको, तुम बिठा रहे थे अलमुमिनीना, मोमिनों को, मकाइदा, ठिकानों पर या उनके मकामात पर, लिल क़िताली, क़िताल करने के लिए, यानी कि जंग करने के लिए, लड़ने के लिए। वल्लाहु, और अल्लाह ताला, समीउन, सुनने वाला है, अलीमुन, जानने वाला है। इद, जब, हमत, हमत इरादा किया, तौइफतानी, तौइफतानी क्या है, जमा है, वाहिद है, तस्निया है, क्या है ये, जल्दी बताइएगा। तौइफतानी तस्निया। तस्निया क्यों है? फा के ऊपर फतह है और ता के नीचे एक कसरा है क्या है? फा के ऊपर फतहा है, और क्या है? और नून के नीचे कसरा है। इसके नीचे कसरा है, नून के नीचे, जी। ता के नीचे। कौन बताएगा इसको? कोई जिसको पता है ये अगर तस्निया है तो कैसे तस्निया है, जल्दी बताइएगा। अलिफ, अलिफ आनी है, जी ता, हाँ। तानी, इस तरह से ता अलिफ ता, ता जी, जबर अलिफ ता और नून ज़ेनी, तानी, ये तस्निया की निशानी है रफा की। जी हाँ, रफा की निशानी जो होती है, मेरा ये कहाँ गया, ये लिख ही नहीं रहा। तौइफतानी जो है, कि रफा की थोड़ी ठहरिए, ये आ गया जी। वा, हमजा, फा, ता, ये ता हमारे पास छुपा हुआ है। अलिफ जो है ये हमारे पास छुपा हुआ है क्योंकि वहां पे खड़ी जबर लगी हुई है, ठीक है। तौइफतानी, लेकिन ये ताइफता क्यों आया है, ता जबर क्यों है, ये ता क्यों आया है इसके साथ? असल वर्ड क्या होगा फिर ये? कोई बताएगा मुझे, असल वर्ड क्या होगा जिससे ये वर्ड बना है? ताइफतुन, ताइफतुन, ताइफतुन ताइफतुन, मोहन्नस, मोहन्नस है। ये ताइफतुन ताए मरबूता से। ताइफतुन, ठीक है। तो ये ताय मरबूता से है, ताय मरबूता आया है। तो ताय मरबूता की वजह से ये क्या है जी? तानी, तानी है। मुअन्नस। मोनस। मोनस है, ठीक है जी। ये तस्निया भी, मोनस है। मोनस तस्निया है। भी इस वजह से मोनस का जब तस्निया बनाते हैं तो ये ता उसके साथ ही रहती है, ठीक है। ये ता के साथ हमने अलिफ लगाकर और नून से नहीं लगाया है। तौइफतानी। आज हमने एक और चीज नई सीखी है कि मोनस का तस्निया कैसे बनाते हैं, तौइफतानी। ये कौन सा मोनस है जी? ये हमारे पास दो किस्म के मोनस होते हैं ना, एक होते हैं नस्ब और जर वाले, यानी कि जबर और जेर वाले, और एक होते हैं हमारे पास पेश वाले। ये कौन सा वाला है? पेश, हम्म, पेश वाला, पेश वाला, पेश वाला। पेश वाला है। और जबर और जेर वाला कौन सा होता? जबर और जेर का तो उसमें सबको या और पता है। नून लगते हैं। माशाल्लाह। बच्चों देखो, आप लोगों को तो सबको मालूम है कि या नून वाला हमने बहुत दफा पढ़ा है, बहुत दफा। लेकिन नस्ब और जर वाला हमने बहुत कम पढ़ा है, ठीक है। ये नस्ब और जर वाला वो तस्निया है, ठीक है। नस्ब और जर को जब हम तस्निया लगाते हैं, बनाते हैं, तो अलिफ और नून से नी लगता है, याद रखिएगा। नस्ब और जर का तस्निया बनाते हैं तो अलिफ और नून से नी लगता है, और जब हम पेश का तस्निया बनाते हैं, या और क्या लगता है? नून। नून के नीचे क्या होती है, जबर होती है, जेर होती है? जेर। जेर होती है। वाव। हाँ, वाव नून नहीं होता। नहीं, वो जमा के लिए होता है बेटा। ओके ओके। मैं तस्निया की बात कर रही हूँ, ठीक है। आई नहीं होता है या ई ना होता है? आई नहीं होता। आई नहीं होता है। तस्निया में, तस्निया में। तस्निया में आई नहीं होता है। आई नहीं होता है, ठीक है। चले जी, समझ आ गई ये बात, आगे चले।
چلیں جی آگے چلتے ہیں. طائفتانی دو گروہوں میں، یعنی کہ یہ تسنیہ ہے، یہ مونس کا تسنیہ بنا ہے اور یہ نصب اور جر والا تسنیہ بنا ہے. ٹھیک ہے. منکم تم میں سے، ان کے، تفشلا وہ دونوں بزدلی دکھائیں. تفشلا وہ دونوں، الف آیا، الف آیا ہے، اس کے مطلب ہے یہ بھی تسنیہ ہے کہ وہ دونوں بزدلی دکھائیں. واللہ اور اللہ تعالی، ولیہما پھر آگے الف آیا ہے، یہ بھی ہمارا تسنیہ بن گیا. واللہ اور اللہ تعالی، ولیہما مددگار ہے ان دونوں کا. ہما ہما ہم. ٹھیک ہے، ہم نے بھی پڑھا تھا نا، ہمیں معلوم ہے کہ ہا کا تسنیہ ہما ہوتا ہے. ولیہما ولی مددگار ہے ان دونوں کا، یا ولی ہے ان دونوں کا. وہ علی اللہ اور اللہ تعالی پر. فلیتوکلی پس توکل کرتے ہیں، پس چاہیے کہ توکل کریں المؤمنون مومن. وَلَقَدْ اور البتہ، تحقیق، لا کا مطلب ہوتا ہے البتہ، اور قد کا معنی ہوتا ہے تحقیق. وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، نصرکم نصرہ کا معنی ہوتا ہے نصر یعنی کہ جمع، سوری مدد، اور کم جو ہے وہ جمع ہے کا کی. تو نصرکم مدد کی، کم تم سب کی یعنی کہ تمہاری. وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق، نصرکم مدد کی تم سب کی تمہاری، اللہ تعالی نے، فی بدر بدر میں، یعنی کہ بدر کے میدان میں، جنگ بدر کی بات کی جا رہی ہے یہاں پر. اور انتم تم اذلتن کمزور تھے، پست تھے، اور تم کمزور تھے. تات و پشتن یہ کیا ہے؟ اذلتن، جلدی بتائیے گا یہ کیا ہے؟ اذلتن کیا ہے؟ مونس ہے. مونس. انتم اور تم اذلتن کمزور تھے، فتقو پس ڈرو اللہ اللہ تعالی سے، لعلکم تاکہ تم تشکرون تم شکر ادا کرو. یہ لام زبر لا اور لام زیر لی میں کیا فرق ہوتا ہے؟ جلدی جلدی بتائیے گا. لام زیر لی لیے، لام زبر لا البتہ یا تاکہ. ویری گڈ، ماشاء اللہ، تبارک الرحمن. اذ جب، تقولو تا کا مطلب ہو گیا تم، قول کا مطلب ہو گیا کہا، یہ کہہ رہے تھے تم. اذ جب، تقولو تم کہہ رہے تھے، للمؤمنین واسطے مومنوں کے. لام زیر لی جو ہوتا ہے وہ حرف جر ہے. ٹھیک ہے، اس کی وجہ سے لفظ جو ہے وہ جر میں تبدیل ہو جاتا ہے. اسی کی وجہ سے مؤمنین بنا ہے، مؤمنین زیر والا جمع بنا ہے، یہ مؤمنون نہیں بنا ہے، یہ زیر والا جمع ہے. ٹھیک ہے، للمؤمنین مومنین کے لیے. آلن کیا، لن نہیں. یکفیکم یکفیکم کفی سے ہے، کاف یا کاف پایا یعنی کہ کافی ہو جانا. یکفیکم کافی کیا نہیں کافی، کم تم سب کو. یکفیکم کیا نہیں کافی تم سب کو. ان کہ یمدکم یمدکم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یمدکم اسی کے اندر اس کا معنی موجود ہے. میم دال اور دال یہ تشدید ہے، اس کا مطلب ہے کہ دو میم ہے، دو دال ہیں. ٹھیک ہے، یا کا مطلب ہو گیا وہ. یہ مدکم مدد کرتے، کم تمہاری. ربکم تمہارا رب، ثلاثتی تین، الفن ہزار، من الملائکتی فرشتوں سے، منزلین اتارے ہوئے نازل کیے ہوئے، منزلین اتارے ہوئے نازل کیے ہوئے. اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے فرمایا کہ 3000 فرشتوں کی بات کی جا رہی ہے کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے اتارا. بلا بلکہ یعنی کہ کیوں نہیں، ان ہاں بھی کہہ سکتے ہیں، کیوں نہیں بھی کہہ سکتے ہیں. ان اگر، تصبرو تا کا مطلب ہو گیا تم، صاد با را کا مطلب ہو گیا صبر کرنا، واو الف جمع کے لیے. تصبرو تم صبر کرو گے. ان اگر تصبرو تم صبر کرو گے، وتتقو اور تم تقوی اختیار کرو گے. وَيَأْتُوكُمْ اور وہ آئیں گے، کم تمہارے پاس، تم سب کے پاس آئیں گے، من فورہم اپنے جوش کے ساتھ، من فورہم اپنے جوش کے ساتھ. ہذا یہ، یمددکم یہ اس وجہ سے ہے کہ یمددکم مدد کی گئی، کم تم سب کی، ربکم تمہارے رب نے، یعنی کہ تمہارے رب کی طرف سے یہ مدد کی گئی. کس وجہ سے؟ کس کے ساتھ؟ بخمستی 5 الفن ہزار، من الملائکتی فرشتوں کے، مصومین نشان زدہ یعنی کہ ان کو نشاندار، یعنی کہ ان کی نشانی کے لیے خاص کر دیے، باقی فرشتوں سے الگ کر دیا.
ان کی ایک الگ خاص نشانی بنا دی. تو اللہ تعالیٰ تمہاری 5,000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرنے والا ہے. پہلے اللہ تعالیٰ نے ان کو 3,000 فرشتوں کی مدد کی، خوشخبری سنائی. پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو مزید ان کے حوصلے بلند کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے ان کو 5,000 فرشتوں کی مدد کی خوشخبری سنائی کہ 5,000 فرشتے اگر تم صبر کرو گے اور تقوی اختیار کرو گے تو وہ تمہاری 5,000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرے گا. وما اور نہیں جعلہ بنایا ہو اس نے، جعلہ بنایا اس کو اللہ تعالیٰ نے الا مگر بشرا. بشرا کیا ہے جی؟ جلدی سے بتائیے گا. خوشخبری. خوشخبری تو مؤنث مونس ہے. کیوں مونس ہے؟ الف مقصورہ کی جیسے. اس کو کیا بولتے ہیں کھڑی زبر اور یا کو؟ مقصورہ. الف مقصورہ. ماشاء اللہ تبارک الرحمن. بشرا خوشخبری لکم تمہارے لیے ولیتطمئن اور تاکہ تطمئن مطمئن ہو جائیں، مطمئن ہو جائیں، ولیتطمئن اور تاکہ مطمئن ہو جائیں قلوبکم. قلوب جمع ہے قلب ان کی جس کا معنی ہوتا ہے دلوں. کم تمہارے یعنی کہ تمہارے دل، تم سب کے دل جو ہے وہ مطمئن ہو جائیں بھی اس سے. کس سے؟ جو اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایک خوشخبری بھیجی ہے، جو تمہارے لیے مدد بھیجی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے اس لیے بھیجی ہے کہ تاکہ تمہارے دل ان سے مطمئن ہو جائیں. وما اور نہیں النصر آتی ہے مدد، الا مگر من عند اللہ کے پاس سے، العزیزی جو بہت زبردست ہے، الحکیمی بہت حکمت والا ہے. اگلی آیت کو دیکھتے ہیں. لیقطع تاکہ کاٹ دے وہ، طرفاً ایک گروہ کو، من الذین ان لوگوں میں سے، کفروا جنہوں نے کفر کیا، او یا یکبتہم یا رسوا کرے ان کو یا ذلیل کرے ان کو، فینقلبوا تو وہ لوٹ جائیں، خائبین ناکام ہو کر. یہاں تک لیسن بہت ہے کیا؟ یا آگے بھی لے چلوں؟ 2 آیتیں اور ہیں. رکوع پورا کر لیں. آج کا رکوع مشکل ہے. لیسا نہیں، 2 آیتیں اور ہیں. اگلی آیتیں آسان ہیں. دیکھ لیجئے گا، اگر آپ لوگ کو مشکل لگا تو آدھا یاد کر لیجئے گا. لیسا نہیں ہے، لکا آپ کے لیے، من الامری معاملے سے، شیئن کچھ بھی، کوئی بھی چیز، اختیار، او یا یتوبو وہ معاف کر دے، مہربان ہو جائے، علیہم ان پر، او یا یعذبہم عذاب اس کے اندر موجود ہے، عین ذال اور با عذاب جو ہے، یعذبہم وہ عذاب دے گا، ہم ان سب کو، یا کا مطلب وہ اور ہم ان سب کو، وہ عذاب دے گا ان سب کو، فإنہم پس بے شک وہ، ظالمون ظالم ہیں. وللہ اور اللہ تعالیٰ ہی کے لیے ہے، ما جو فی السماواتی آسمانوں میں ہے، وما فی الارض اور جو کچھ زمین میں ہے. یغفر وہ بخش دیتا ہے، لمن یشاء جس کو وہ چاہتا ہے، ویعذب اور وہ عذاب دیتا ہے، من یشاء جسے وہ چاہتا ہے. واللہ اور اللہ تعالیٰ غفور بخشنے والا ہے، رحیم بار بار رحم کرنے والا ہے.